السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری دعا ہے آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ بہت سے لوگوں کے سوالات آ رہے تھے کہ بھائی آپ کام کیا کرتے ہو اور آپ کی تنخواہ جو ہے کتنی ہے۔ تو تنخواہ تو میری جو ہے ابھی میں نے وہاں سے کام چھوڑ دی جس جگہ میں میں پہلے کام کرتا تھا، اب وہ بلیک گاڑی تھی اور وہاں سے جو ہے کام بہت زیادہ تھا۔ اگر انسان اگر چاہے بھی ایک جگہ میں ٹک کے رہے، ایک جگہ میں کام کرے، تو بہت مشکل ہوتا ہے ایک جگہ میں ٹک کے کام کرنا، اور یہ میرے لیے جو ہے بہت زیادہ مشکل تھا ایک جگہ میں ٹک کے کام کرنا۔ اس وجہ سے جو ہے مجھے اس سے اچھا کام ملا اور دوسرے جگہ میں کام ملا۔ صبح جو ہے ان کو لے کر جانا ہے اور شام کو لے کر آنا ہے اور باقی کام نہیں ہے۔ اس وجہ سے میں نے سوچا کہ کیوں نہ اگر آسان کام آپ کو ملے تو آسان کام ہی کرنا اچھا ہوگا۔ اس سے تو وہاں سے جو ہے میں نے کام چھوڑ دیا، ابھی میں پورا دن جو ہے فری رہتا ہوں۔ اور آپ لوگوں کو اگر کوئی بھی سوال ہو، تو کچھ خاص جگہ دیکھنا ہو، یہاں کا کچھ معلومات کرنا ہو، تو دن میں جو ہے میں فری رہتا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے مجھے ایک موبائل لینا ہے، کیونکہ اس موبائل میں اگر میں ویڈیو بناتا ہوں تو آن لائن جو ورک ہوتا ہے میرا وہ بند ہو جاتا ہے۔ تو اس سے پہلے جو ہے میں کوشش کروں گا کہ میں ایک دوسرا موبائل لے لوں جس سے ہمارا کام جو ہے سیٹ چل سکے، اچھی طرح چل سکے۔ اور جب موبائل ہو گیا اس کے بعد جو ہے پھر میں ویڈیو بناتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اور آپ لوگ سپورٹ کرتے رہے، آپ لوگوں نے بہت زیادہ سپورٹ کی، اس کے لیے بہت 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 شکریہ۔ اور سبسکرائبر تو کافی کم ہے، اس کا مسئلہ ہے، لیکن جیسے ہی سبسکرائبر انشاءاللہ بڑھیں گے، لیکن اس میں وقت لگے گا، ٹائم لگے گا۔ اور اتنا جو ہے آپ لوگوں نے سپورٹ کیا، اس کے لیے بھی بہت بہت شکریہ اور مہربانی تہے دل سے ہمیں دے دیجیے اجازت۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی۔